इंशाअल्लाह अच्छे होंगे। अल्लाह ताला सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, और जब तक हमारी ज़िंदगी है अल्लाह ताला हमें दीन को सीखने और सिखाने वाले लोगों में शामिल रखे। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है ना कि तुम में से बेहतरीन है वो जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हमें भी उन लोगों में शामिल रखें जिनके लिए फरिश्ते दुआ करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, समंदर में मछलियाँ उनके लिए दुआएँ करती हैं। और जहाँ पे भी अल्लाह ताला का ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह ताला के अहकामात को सीखने की टूटी-फूटी सी कोशिश है। तो जहाँ भी अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह ताला के अहकामात को सीखा जाता है, तो उस महफ़िल को फ़रिश्ते ढाँप लेते हैं। अल्लाह ताला हमारा हर अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने चेहरे के दीदार के लिए ख़ालिस कर लें। हम जो भी सीखें, जो भी एक-दूसरे को सिखाएँ, अल्लाह ताला उससे राज़ी हो जाएँ और हमें ऐसे लोगों में शामिल कर लें, जिन्हें अल्लाह ताला क़यामत के दिन फ़रमाएँ, उद्खु जन्नत में दाख़िल हो जाओ, मेरी खूबसूरत जन्नत में दाख़िल हो जाओ, रोशनियों वाली जन्नत में दाख़िल हो जाओ। आमीन या रब। इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। बेशक अल्लाह ताला तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को पसंद करते हैं। हमारा तौबा करना भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए खालिस हो, हमारा पाक साफ रहना भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए खालिस हो। अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाएं, हमें पसंद कर लें, हमें अपने पसंदीदा लोगों में शामिल कर लें। आमीन या रब। चलिए आज के हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम अपने वुदू के जो मसाइल हैं उन्हीं को कंटिन्यू करते हैं इंशाअल्लाह। जहाँ से हमने छोड़ा था वहीं से अपना सिलसिला करते हैं इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। वुदू करके पहने हुए जूतों, मोज़ों और जराबों पर मसा किया जा सकता है। जैसे होता है ना कि हम लोग कहीं भी सफ़र में जा रहे हैं, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे वॉशरूम नहीं होते वुदू के लिए, या अगर होते भी हैं तो इस तरह के डर्टी होते हैं कि आप पाँव अपने नहीं धो सकते, कि सारे छींटे कपड़ों को पड़ते हैं। तो उसमें अल्लाह ताला ने देखिए कितनी सहूलत रखी है। तो ये है कि अगर हम वुदू करके पहन लें, अपने सॉक्स पहन लें और फिर बाहर जाएँ, अगर जूते साफ़ हैं तो जूतों पे भी मसा हो जाता है। लेकिन शायद अगर जूतों पे गंदगी लगी है या डाउट है कि साफ़ नहीं है, तो बेहतर है फिर सॉक्स पे मसा कर लिया जाए। मुद्दते मसा मुकीम के लिए 1 दिन रात और मुसाफिर के लिए 3 दिन रात है। मुकीम से मुराद ये है कि जैसे हम घर में हैं, कोई ऐसी वो है कि पानी नहीं है या फिर सर्दी बहुत शदीद है और आप मसा कर लिया, या फिर किसी को पाँव में जैसे बीमारी हो जाती है, कोई एलर्जी हो जाती है, तो ये कि एक दफ़ा वुदू करके अगर सॉक्स पहन लिए हैं और फिर उसपे मसा कर सकते हैं, लेकिन 1 दिन और 1 रात ओनली। फिर उसके बाद जो है सॉक्स को उतार के दोबारा वुदू करना होगा। और मुसाफिर के लिए कि जब हम ट्रैवलिंग में हैं तो 3 दिन और 3 रात। उसके बाद जो है मुद्दत मसा ख़त्म हो जाती है, तो फिर हमें अपने पाँव को भी प्रॉपर वॉश करना होगा। जुनबी होना मुद्दत मसा को ख़त्म कर देता है। अगर जनाबत की हालत है तो फिर ये कि उसे आप गुस्ल करना है, और गुस्ल में तो ज़ाहिर है पाँव शामिल हैं। पाँव नहीं धुलेंगे तो कैसे गुस्ल होगा? तो फिर ज़ाहिर है मसा रह ही नहीं सकता। हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुदू करते वक़्त जुराबों और जूतों पर मसा किया। इसे अहमद, तिर्मिज़ी, अबू दाऊद और इब्न माजा ने रिवायत किया है। हज़रत सफ़वान बिन अस्साल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जब हम सफ़र में होते तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन के बाद मोज़े उतारने का हुक्म देते, ख़्वाह पेशाब व खाना की हाजत हो या नींद आए, बता जनाबत की वजह से मोज़े उतारने का हुक्म देते थे। इसे तिर्मिज़ी और नसाई ने रिवायत किया है। मतलब कि अगर आप वॉशरूम भी जा रहे हैं लेकिन आपने सॉक्स पहने हुए हैं, वुज़ू करके ज़रा वुज़ू की हालत में पहने थे ना, वुज़ू करके फिर पहने थे, तो वॉशरूम भी जा रहे हैं तो कोई इतना इश्यू नहीं है। बस ये कि आप अपना बाकी वुज़ू कर लें और पाँव पे ये कि मसा कर लें। लेकिन ये कि हालत जनाबत जो है वो उस मसा को ख़त्म कर देगी। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन रात मुसाफिर के लिए और 1 दिन रात मुकीम के लिए मोज़ों के मसा की मुद्दत मुकर्रर फरमाई। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। फिर ये कि वुदू के आज़ा में कोई जगह खुश नहीं रहनी चाहिए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा
जिसके पाँव में वुदू करने के बाद नाखून जितनी जगह खुश्क थी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया, वापस जाकर अच्छी तरह वजू कर। इसे अबू दाऊद और निसाई ने रिवायत किया है। और देखें कितनी, मतलब ज़रा 5 टाइम तो करते हैं, और अल्लाह ताला तौफीक दें तो ज़्यादा दफ़ा भी अल्लाह ताला तौफीक देते हैं तो कर सकता है इंसान के। ज़रा अफजल ये है कि इंसान हालत वुदू में रहे, अल्लाह ताला का जिक्र करता रहे, और ये कि उसका हर काम इबादत होगा इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। लेकिन ये कि उसमें एहतियात, हम बाज़ औक़ात बहुत जल्दी जल्दी अपने पाँव धोते हैं, पाँव में ख़ास तौर पे खुश रह जाती हैं एड़ियाँ अच्छे से, इसीलिए कहा गया ना कि अच्छे से मल कर धोएं, और ये कि उंगलियों का भी खलाल करें कि कहीं पे भी जो है वो जगह खाली ना रह जाए। और ज़ाहिर है अगर खाली रहेगी तो फिर मतलब कितना आगे नेक्स्ट हदीस में बहुत डरा देने वाला है इससे। इंशाल्लाह आज के बाद हम बहुत कॉन्शियसली वजू करेंगे इंशाल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा जिसने वुदू में अपनी एड़ी नहीं धोई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश्क एड़ियों के लिए आग का अजाब है, इससे मुस्लिम ने रिवायत किया है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। देखिए ज़रा सी मतलब वो जल्दबाजी में बाज़ औक़ात, या बाज़ औक़ात इंसान थोड़ा मतलब इतना कॉन्शियसली नहीं कर रहा होता, ख़ास तौर पे पाँव को धो रहा होता है। तो देखिए जब वुदू तो एक तरफ वुदू तो हुआ ही नहीं, और कितनी बड़ी वईद है। अल्लाह ताला हमें सही कामिल वुदू करने वाले लोगों में शामिल करे कि जब रोज़े क़यामत हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें आदाए वुदू के हमारे रोशन हो, और उनसे हमें पहचान लें और हमारी शिफात करें, आमीन या रब। वुदू या गुस्ल के बाद पानी खुश्क करने के लिए हस्बे ख्वाहिश तौलिया इस्तेमाल करना या ना करना दोनों दुरुस्त है। मीन्स अगर दिल चाहे तो कर लें, ना चाहे तो ना करें। आप ये अपनी चॉइस है इसमें, मतलब दोनों तरह की हमें अहादीस मिलती हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक कपड़ा था जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुदू के बाद बदन पोंछते। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल जनाबत का तरीका बयान करते हुए फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल के बाद अपने दोनों पाँव फिर धोए। मीन्स के पूरा जैसे हमने पढ़ा था उसमें कि पूरा गुस्ल जब कंप्लीट हो जाए तो पाँव धो के फिर बाहर निकले। इसके बाद मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बदन पूछने के लिए तौलिया दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस कर दिया। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। लेकिन ये कोई बात है कि हमारे दीन में जिस तरह के भी हालात होते हैं उसके मुताबिक अल्लाह ताला ने हमें हर तरह की सहूलत दे दी है। बाज़ औक़ात ये कि गर्मी बहुत शदीद होती है और इंसान का दिल चाहता है कि ठंडा मतलब पानी रहे और उसको ठंडक का एहसास रहे, तो उसमें भी कोई वो नहीं है ना करें, बल्कि उसमें एक दर्जा और आगे हो सकता है कि जब इंसान वुदू करता है स्पेशल तो वुदू के 2 नफ़ल पढ़ ले, उनका बहुत अजर है। जैसे हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया गया था, उसका मफ़हूम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम ऐसा क्या अमल करते हो? तो उन्होंने बताया कि मैं हर जब भी वुदू करता हूँ तो तहियतुल वुदू पढ़ लेता हूँ। तो ये कि फ़ज़ीलत है उसकी भी। ज़्यादा सारे टाइम नहीं भी कर सकते, ज़ुहर में, असर में, जब भी आपके लिए सहूलत हो, कोशिश करें कि हम उस सवाब से, उस अजर से महरूम ना रहें। आमीन या रब। वुदू के अज़ा एक बार या 2 बार या 3 बार धोने जायज़ हैं, इससे ज़ायद धोना मना है। मतलब कि एक बार तो मस्ट है, और एक बार में भी ज़ाहिर है अगर अच्छे से उसको मल-मल कर धो लिया है कि कोई भी जगह बराबर खुश्क नहीं रही है, तो इंशाल्लाह एक बार से भी हो जाएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात पानी बहुत कम होता है, एक बॉटल से ही। और ख़ास तौर पे जब सफ़र में जाते हैं, इवन मक्का मदीना में भी जाते हैं, तो रास्ते में अगर पानी नहीं अवेलेबल, एक पानी की बॉटल साथ में है, तो उससे भी वुदू करना हमें आना चाहिए। तो उसमें ये कि अगर आप एक-एक बार अच्छे से मल कर धो लेंगे तो इंशाल्लाह वुदू हो जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुदू किया और 2-2 मर्तबा आज़ाद हुए। इसे अहमद और बुखारी ने रिवायत किया है। देखिए हमें हर तरह दीन में कितनी वैरायटी है ना, कि एक बार भी धो सकते हैं अगर पानी कम है या कोई भी है, और 2 दफ़ा भी धो सकते हैं, लेकिन पसंदीदा क्या है कि 3 दफ़ा के साथ, ताकि कोई भी जो है अगर खुदा ना खास्ता फर्स्ट या सेकंड टाइम में कोई हमारा ज़रा सा भी बॉडी पार्ट ड्राई रह जाए तो थर्ड टाइम में और अच्छे से उस पे जब वेट होगा तो इंशाल्लाह वो अच्छा है। अल्लाह ताला में कामिल वुदू करने वाले लोगों में शामिल करें, आमीन या रब। ताकि जितनी अल्लाह ताला ने खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए में बताई हैं, अल्लाह ताला हमें उन सब का हकदार बना दे, आमीन या रब। हज़रत उमर अपने बाप से, शोएब से, और शोएब अपने दादा अब्दुल्ला बिन उमर बिन
आस से रिवायत करते हैं कि एक देहाती ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वुदू का तरीका दरियाफ्त किया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे तीन तीन बार वुदू के आज़ाद होकर दिखाए और फरमाया, वुदू का तरीका ये है, जिसने इससे ज्यादा मर्तबा धोए उसने बुरा किया, ज्यादती की और जुल्म किया। ये बात है ना कि जितना सबसे हर दीन के हर मामले में जहां अल्लाह और रसूल ने हमें रोक दिया, हमें वहां रुक जाना है, और जहां जिन सहूलतों को, जिन चीजों को लेने का हुक्म दिया, हमें उन्हें ले लेना है। इसी का नाम असल दीन है कि जहां अल्लाह ताला के अहकामात आ गए, हम अपने आप को वहीं स्टॉप कर दें, उससे ना आगे जाए ना पीछे। बस इसी का नाम सही अतात है, समेना व अताना, कि सुना हमने और मान लिया हमने। और इंशाअल्लाह जो अल्लाह की मान लेता है तो अल्लाह ताला उसको दीन और दुनिया दोनों में ही कामयाब कर देते हैं। अल्लाह ताला उसके कामों के लिए काफी हो जाते हैं। एक वुदू से कई नमाजें पढ़ी जा सकती हैं। हजरत बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि फतेह मक्का के दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई नमाजें एक वुदू से पढ़ी। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। मतलब इसमें कोई हर्ज नहीं है, वुदू करने की अपनी एक फजीलत है, लेकिन ये कि कोई बार बार नहीं कर सकता, और अल्लाह ताला ने उसका इतना सिस्टम स्ट्रांग बनाया हुआ है कि उसका वुदू रहता है, तो उस वुदू से भी वो नमाज पढ़ सकता है, जितनी भी पढ़ना चाहे, मतलब जितनी देर वुदू उसका कायम रहे वो उसमें अपनी नमाजों को अदा कर सकता है। वुदू करने के बाद बेमकसद बातें या फजूल काम नहीं करने चाहिए। देखिए, जब वुदू कर लिया, और इंसान की नीयत किस लिए वुदू करता है, कि इबादत के लिए जा रहा है, नमाज के लिए या कुरान पाक पढ़ने के लिए, या इवन अगर ट्रैवलिंग के लिए घर से भी निकल रहे हैं तो ज़ाहिर इंसान दुआएं पढ़ता है। तो वुदू के बाद बेकार उससे बातें करने से मना किया गया है, बल्कि अल्लाह का जिक्र करें, दुआ करें। हजरत कआब बिन उजर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई वुदू करके मस्जिद की तरफ जाए तो रास्ते में उंगलियों में उंगलियां डालकर ना चले, क्योंकि वुदू के बाद आदमी हालत नमाज में होता है। इससे अहमद ने रिवायत किया। मीन्स के कुछ लोग जैसे आदत होती है उनको उंगलियां चट खाने की या हाथों में हाथ डाल के खेलने की, खासतौर पे वुदू के बाद तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, कि सारा इंसान हालत इबादत में होता है ना, लव और लहव से इंसान को महफूज ही रहना चाहिए। और वसल्लम की हदीस से उसका मफहूम ये है कि इंसान के दीन की मतलब खूबसूरती क्या है, कि वो मतलब लग बातों को छोड़ दे, ला यानी बातों को, जिनसे ना दीन का और दुनिया का दोनों का कोई फायदा ना हो, उन्हें छोड़ दे। टेक लगाए बगैर नींद या ऊंघ आ जाए तो वुदू या तयम्मुम नहीं टूटता। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में साहबे कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम नमाज इशा का इंतज़ार करते, यहाँ तक कि इनके सर नींद की वजह से झुक जाते, फिर वो दोबारा वुदू किए बगैर नमाज पढ़ लेते। इससे अबू दाऊद ने रिवायत किया है। इसमें भी ये है ना कि अगर टेक नहीं लगा रहे, गहरी नींद नहीं गई, जैसे नमाज में समटाइम आदत होती है कि इंसान वहीं बैठ जाता है, तस्बीहात करता है, तस्बीहात करते करते उसको ऊंघ आ गई, नींद आ गई, तो उससे वुदू नहीं टूटेगा, क्योंकि टेक नहीं लगाई। वुदू किस चीज से टूटता है, कि इंसान लेट के मतलब सो जाए, कि उसको अपना होश ही ना रहे, तो फिर आपको दोबारा वुदू करने की जरूरत है। अदरवाइज अगर बैठे बैठे टेक खासतौर पे नहीं लगाई हुई, तो कोई काम भी कर रहे हैं आप, फर्ज करें दुनिया का भी कोई काम कर रहे हैं, और आपके बैठे बैठे आपकी आंख लग गई है, आपको ऊँघ आ गई, तो इंशाल्लाह वुदू कायम रहेगा। महज शक से वुदू नहीं टूटता। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई आदमी अपने पेट में शिकायत महसूस करे और उसे शक हो जाए कि वुदू टूटा है या नहीं, तो जब तक बदबू महसूस ना करे या आवाज ना सुने, मस्जिद से वुदू के लिए बाहर ना निकले। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। क्योंकि बाज़ औक़ात ना शैतान भी हमें शक में डाल रहा होता है कि पता नहीं वुदू रहा नहीं रहा, तो क्या कहा गया है कि शक से वुदू नहीं टूटता, बशर्ते कि आपको आवाज आए या स्मेल आए, ये दो चीजें हैं, अदरवाइज इंशाल्लाह वुदू कायम रहेगा। बीवी का बोसा लेने से वुदू नहीं टूटता, बशर्ते के जज्बात पर काबू हो। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाज मुतहहरात का बोसा लिया करते थे और वुदू किए बगैर, यानी पहले ही वुजू से नमाज अदा कर लेते। इसे अबू दाऊद, तिर्मिज़ी और इब्ने माजा ने रिवायत किया है। लेकिन ये है कि ज़रा आप वसल्लम तो अफजल तरीन इंसान थे इस दुनिया के, हम तो बहुत ही कमज़ोर इंसान हैं। हम तो नॉर्मल हालात में भी अपने जज्बात पे काबू नहीं रख सकते, तो उसमें ये कि अगर वह डिस्चार्ज हो जाता है या फिर, तो उससे ये कि वुदू टूट गया, कि इंसान अपनी उस हालत में चला गया, तो फिर वो वुदू कर ले।
آگ پر پکی ہوئی چیزیں کھانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، البتہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنا چاہیے۔ تو یہ کہ انسان کے ذہن میں آتا ہے نا کہ کیوں ایسا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو ہمیں اسی طرح اس کو ماننا ہے۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا ہم بکری کا گوشت کھا کر وضو کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چاہو تو کر لو، نہ چاہو تو نہ کرو۔ پھر اس نے سوال کیا، کیا اونٹ کا گوشت کھا کر وضو کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اونٹ کا گوشت کھا کر وضو کرو۔ اسے احمد اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں نا کہ اس میں کیا حکمت ہے، تو لیکن یہ ہے کہ مطلب پاکستان میں اور جیسے ایشین کنٹریز میں اتنا زیادہ کامن تو نہیں ہوتا، لیکن یہ کہ پھر بھی قربانی وغیرہ میں بہت سے لوگ کر رہے ہوتے ہیں قربانی اونٹ کی، تو اگر کھا لیں تو پھر وضو کر کے پھر نماز پڑھیں۔ کپڑے کی آڑ کے بغیر پرائیویٹ پارٹ کو ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، ورنہ نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنا ہاتھ کپڑے کی آڑ کے بغیر اپنے پرائیویٹ پارٹ کو لگایا، اس پر وضو واجب ہو گیا۔ اس سے احمد نے روایت کیا ہے۔ اس میں اسی طرح تھا کہ جیسے جیسے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو واش کرتے ہیں، تو اس میں بھی کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ ذرا ہم ڈائریکٹ بچے کی پرائیویٹ پارٹ کو ٹچ کر کے واش کر رہے ہوتے ہیں نا، تو پھر اس سے بہتر ہے کہ دوبارہ وضو کریں اور پھر نماز یا قرآن جو بھی اپنی عبادات ہم کو کرنی ہے تو ہم وضو کر کے کریں۔ چکنائی والی چیز کھانے کے بعد کلی کرنی چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا اور کلی کی، پھر فرمایا، اس میں چکناہٹ ہے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ ظاہر ہے وہ نماز کیا ہے، مطلب بالکل جب انسان پراپر وضو کر کے صاف ستھرا ہو کے نماز کے لیے جاتا ہے تو اس میں ظاہر ہے خشوع اور خضوع ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن اگر منہ کے اندر کوئی ذائقہ آ رہا ہے، فرض کریں کوئی سویٹ کھا لیے، کوئی جوس پی لیا اور اس کا ٹیسٹ باقی ہے، تو وہ کیا ہوگا، انسان مینٹلی طور پہ اسی کے اندر رہے گا۔ اس لیے بہت سی چیزیں ہمارے جو دین میں ہیں، ان میں جو اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف کرے جو حکمت ہے، وہ یہی نظر آتی ہے کہ مطلب ظاہر ہے ہم بالکل خالص خالص جسم سے، روح سے خالص ہو کے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں۔ مزی خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مزی کے بارے میں استفسار کیا، یعنی سوال کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، مزی خارج ہونے سے مطلب ہونے سے وضو کرنا چاہیے، مزی خارج ہونے سے وضو کرنا چاہیے، اور منی خارج ہونے سے غسل کرنا چاہیے۔ اسے پہلے بھی ہم نے پڑھا تھا نا کہ نیند کی حالت میں اگر انسان سو رہا ہے اور اس کو ویٹ ڈسچارج ہو گیا تو وہ پھر منی کہلاتا ہے، اور مزی یہ کہ انسان کو نارمل حالات میں جو ہے وہ کوئی ڈسچارج ہو جائے تو اسے وضو کر کے نماز پڑھنی چاہیے، ورنہ اپنے کپڑے کو بھی چینج کر لینا چاہیے، اسے واش کر لینا چاہیے۔ مستقل بیماری کی وجہ سے مکمل پاکیزگی ممکن نہ ہو تو اس حالت میں وضو یعنی اس حالت میں نماز ادا کرنی چاہیے، البتہ ایسی صورت میں ہر نماز کے لیے نیا وضو کرنا چاہیے، نہیں ہر نماز میں پھر نیا وضو کر لیں۔ جیسے استحاضہ کی ہم نے بیماری کے بارے میں بھی پڑھا تھا نا کہ انسان مستقل طور پر بلیڈنگ کی حالت میں رہتا ہے تو بہتر ہے کہ ہر نماز کے لیے وضو کر لے۔ ہوا خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک آواز نہ آئے یا ہوا خارج نہ ہو اس وقت تک دوبارہ وضو کرنا واجب نہیں۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ اب یہ کہ وضو جو ہے باوضو سونے کی بہت زیادہ فضیلت ہے کہ جو انسان باوضو ہو کر سوتا ہے اور یہ دعا پڑھ لیتا ہے، یہ مجھے بہت خوبصورت لگی، آپ لوگوں کے ساتھ بھی میں نے شیئر کر دیا ہے تاکہ ہم سب کوشش کریں کہ سونے سے پہلے پڑھ لیں، یعنی نماز کی طرح کا وضو کریں اور پھر اس دعا کو پڑھ لیں، اللہم اسلمت نفسی الیک وفوضت امری الیک ووجہت وجہی الیک والجأت ظہری الیک رغبتا رحبتا الیک لا ملجأ ولا منجا منک الا الیک آمنت بکتابک الذی انزلت وبنبیک الذی ارسلت۔ اے اللہ، میں نے اپنا نفس تیرے تابع کر دیا اور اپنا معاملہ تجھے سونپ دیا، اور میں نے اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کیا اور اپنی پشت تیری طرف جھکائی، یعنی ثواب میں رغبت کرتے ہوئے اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہوئے، تیری بارگاہ کے سوا کوئی پناہ گاہ ہے نہ جائے نجات۔ میں تیری اس کتاب پر ایمان لایا جسے تو نے نازل فرمایا، اور تیرے اس نبی پر جسے تو نے ہماری طرف بھیجا۔ اس میں یہ کہ اس کے بعد
मर मतलब इंसान की डेथ हो जाती है सोते भी, नींद में ही उसकी डेथ हो गई, तो मर गए तो फितरत इस दीन इस्लाम पर मरोगे, बस इन कलिमात को यानी रात की सबसे आखिरी बात बनाओ जिन्हें तुम अपनी जुबान से अदा करो, ताकि क्या हो, मतलब जो भी पढ़ता है और वुदू करके ये पढ़ के सोता है तो इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक से ये है कि वो फितरत उस पे यानी ईमान पे उसका खात्मा होगा। ठीक है ना। और फिर ये है कि ज़ाहिर है इंसान तो पूरा दिन डिफरेंट चीज़ों के डिफरेंट सिनेरियो से गुजर रहा होता है, बहुत सी गलतियां हो जाती हैं, बहुत सी कोताहियां हो जाती हैं, तो हमें अपना आखिरी अमल यही करना चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता हम दोबारा उठ पाएंगे या नहीं उठेंगे। तो इंसान पाक साफ होकर, पाबुदू होकर, एक तो ये कि ज़ाहिर है पूरी रात इबादत लिखी जाएगी, वैसे तो हमारी इतनी हिम्मत ताकत नहीं होती, बहुत ही कमज़ोर इंसान है कि पूरी रात इबादत कर सकें, लेकिन अल्लाह ताला इतने गफूर और रहीम है कि छोटी छोटी चीज़ों को भी अल्लाह ताला ने हमारे लिए उसमें अजर में बहुत ज़्यादा कर दिया। और ये कि मतलब इस दुआ के बाद फिर बातें नहीं करें, सो जाएं। और सबसे बढ़ के ये कि जो मसनून दुआएं, मतलब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित हैं, उन्हीं को पढ़ने का अजर है, वही पढ़ने चाहिए। क्योंकि हम तो बहुत ही गुनहगार कमज़ोर इंसान हैं, हमें कभी भी अपनी अकल से खुद साख्ता चीज़ों को फॉलो नहीं करना चाहिए। और आज हमारी जो उसका लेसन का दूसरा हिस्सा है उसमें हम वो पढ़ेंगे इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह ताला। वक्त ने इजाज़त दी कि क्या कौन सी चीज़ें अहादीस जिनको कहा गया है कि वो मतलब हद पेश की जाती हैं कि अहादीस हैं, लेकिन वो मनगढ़ंत रिवायात हैं, तो उनके बारे में भी हमें इल्म होगा, तो इंशाल्लाह हम अल्लाह की तौफीक से सही हदीस पे अमल करने वाले होंगे इंशाल्लाह। उसके बाद आता है तयम्मुम। अभी यहाँ तक हमने वुदू का पढ़ा। तयम्मुम क्या है कि मिट्टी से हाथ और मुंह को पूंछना ना, यानी कसरत करना, इरादा करना किस चीज के लिए, क्योंकि वुदू का अल्टरनेट है ना कि अगर पानी नहीं है तो हम तयम्मुम करके नमाज पढ़ सकते हैं। पानी ना मिलने की सूरत में वुदू की बजाय पाक मिट्टी से, यानी मिट्टी भी क्या होगी, पाक हो, पाक मिट्टी से तयम्मुम करना चाहिए। वुदू या गुस्ल, या वुदू और गुस्ल दोनों के लिए एक ही तयम्मुम काफी है। दोनों इसका क्या है कि दोनों हाथ दो मर्तबा मिट्टी वाली जगह पर मारकर पहले मुंह और फिर दोनों हाथ एक दूसरे पर फेर लेने से तयम्मुम मुकम्मल हो जाता है। इसको लिख लें तो क्या, हमें बाज़ का जैसे लाइट नहीं है, पानी नहीं है, तो हमारी नमाज तो नहीं छोड़ सकते ना, फर्ज इबादत है। ये कर बल्कि कोशिश करनी चाहिए कि मिट्टी जो है वो पाक साफ मिट्टी हो। इवन माई टीचर थी, तो वो अपने साथ ना जब भी ट्रैवल करती थी, बल्कि हर वक्त उनके पर्स में होती थी, एक उन्होंने मिट्टी की छोटी सी टिकिया बनाई हुई थी कि जब भी मतलब सफर में जाएं और पानी ना मिले या वॉशरूम इतने गंदे हैं कि आपको अंदेशा हो कि उल्टा कपड़े नापाक हो जाएंगे, तो उससे इंसान अपने पर्स से निकाले और मतलब तयम्मुम करे और नमाज पढ़ ले। वही बात है ना कि इतना अल्लाह ताला में कॉन्शियस मुसलमान बना दें कि हमें हर हर हालात के लिए अपने आप को रेडी रखें कि मुझे अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत किस तरह करनी है, और इस मतलब किसी भी हाल में छोड़ना नहीं है। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काम से भेजा। मुझे रात को एहतलाम हो गया और पानी ना मिला। मैं तयम्मुम करने के लिए ज़मीन पर जानवरों की तरह लौटा। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आया और इस वाक़े का जिक्र किया, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे अपने हाथ से इस तरह कर लेना काफ़ी था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ एक मर्तबा जमीन पर मारे और बाएं हाथ को दाएं हाथ पर मारा, और इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हथेलियों की पुष्ट और मुंह पर मसा किया। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है कि पहले अपने हाथ जो है वो मट्टी पे रख के, जैसे मट्टी लग जाए फिर उसको, एक और रवायत में आता है कि उसे ब्लो करके जैसे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मट्टी जो है वो हटा दें, फिर अपने फेस पे अपने दोनों हाथ को मल लें, और फिर अपने जो ये हैंड्स हैं अपने, उनके दोनों जो बाहर वाली साइड्स हैं उन पे एक हाथ से दूसरे हाथ पे अच्छी तरह मल ले, तो इंशाल्लाह तयम्मुम हो गए। उसमें मतलब तयम्मुम में बस यही है कि फेस का है और हैंड्स का, इसके अलावा नहीं। बीमारी की वजह से तयम्मुम किया जा सकता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक आदमी को सर पर जख्म हो गया, फिर उसे एहतलाम की शिकायत हुई। लोगों ने उसे गुस्ल करने का हुक्म दिया। उसने गुस्ल किया तो उसकी तकलीफ और बढ़ गई और वो फौत हो गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों को अल्लाह गारित करे। उन्होंने इसे मार डाला।
لا علمی کا علاج مسئلہ دریافت کرنے میں ہے۔ اسے ابو داؤد، ابن ماجہ اور حاکم نے روایت کیا ہے۔ مطلب کہ انسان کو بعض اوقات اتنی شدید بیماری ہوتی ہے، اتنی ایسی تکلیف ہوتی ہے، اللہ معاف کرے، وہ ہاسپٹل میں ہے یا کچھ بھی، نماز تو کسی صورت میں بھی معاف نہیں ہے نا، کہ ایون لیٹے ہوئے ہیں، مطلب لیٹے لیٹے بھی نماز پڑھنے کا حکم ہے، تو اس میں یہ ہے کہ پھر تیمم کر لینا بہتر ہے۔ اور خدا نہ خواستہ انسان کو غسل لینے کی نوبت آ جائے، اس کے اندر اگر پیریڈز ہو جائیں یا پھر ایسی حالت ہو جائے، تو وہ اس کی بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہو تو تیمم کر لے، انشاءاللہ اس سے بھی اس کی نماز ہو جائے گی۔ شدید سردی کی وجہ سے بھی تیمم کیا جا سکتا ہے۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ مجھے جنگ سلاسل پر بھیجا گیا تو راستے میں احتلام ہو گیا۔ رات شدید سرد تھی، غسل کرنے سے ہلاکت کا خوف تھا، چنانچہ میں نے تیمم کر کے صبح کی نماز پڑھا دی۔ جب ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر، تم نے حالت جنابت میں لوگوں کو نماز پڑھا دی۔ میں نے عرض کیا، مجھے قرآن کی یہ آیت یاد آ گئی، لوگوں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو، اللہ تم پر بڑا ہی مہربان ہے، اور میں نے تیمم کر کے نماز پڑھا دی۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کچھ نہیں فرمایا۔ اس سے احمد، ابو داؤد اور دارقطنی نے روایت کیا ہے۔ لیکن اس میں دیکھیے جو سب سے امپورٹنٹ ہے نا، کہ غسل کرنے سے ہلاکت کا ہے، کہ اتنی شدید سردی ہے کہ انسان آلریڈی بیمار ہے اور مزید اس کی بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہے، تو اس صورت میں یہ نہیں کہ اگر جیسے سردی ہو گئی ہے اور اٹھنے کا بستر سے دل نہیں چاہ رہا اور انسان سوچے کہ بس تیمم کر کے نماز پڑھ لے، نہیں۔ کیونکہ ایک اور حدیث کے مطابق یہ بھی ہے نا کہ جو سردی مطلب ظاہر ہے ٹھنڈے پانی سے وضو کرے گا تو انشاءاللہ امید ہے کہ اس پہ اجر میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ دیں گے نا، اضافہ کریں گے انشاءاللہ۔ پانی ملنے سے تیمم از خود ختم ہو جاتا ہے، جیسے کہ اگر پانی اویلیبل ہے تو پھر تیمم نہیں ہوگا، ختم ہو جائے گا، پھر بہتر ہے کہ وضو کریں پراپر جب پانی ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پاک مٹی مسلمان کو پاک کر دیتی ہے، خواہ 10 سال تک پانی نہ ملے، لیکن جب مل جائے تو پھر پانی سے جسم دھونا چاہیے، پانی کا استعمال بہتر ہے۔ اسے احمد اور ترمذی نے روایت کیا ہے۔ مطلب کہ مجبوری، حالت مجبوری ہے نا، یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں۔ جب اللہ رب العزت نے وافر مقدار میں پانی دیا ہے، اچھی صحت دی ہے، تو پراپر وضو کریں، تاکہ مطلب انسان شعوری طور پہ اچھا صاف ستھرا ہو کے اپنے اللہ رب العزت کی عبادت کرے۔ اس کے بعد ہم متفرق مسائل پڑھتے ہیں کچھ جو ہمیں مطلب پتہ ہونے چاہیے بینگ اے مسلم۔ درندوں کی کھال کے کوٹ، کمبل، قالین، پرس یا جوتے وغیرہ استعمال کرنا منع ہے۔ کیوں منع ہے؟ کیونکہ دیکھیے انسان جس ماحول میں رہتا ہے نا، اس پہ وہ اثر کرتا ہے، وہ جو چیزیں استعمال کرتا ہے، ایون جو ہم کھاتے ہیں وہ بھی ہمارے اس پہ، ہمارے نفس پہ، ہماری صحت پہ، ہر چیز پہ اثر کرتا ہے نا۔ اس لیے اس چیز کے بارے میں بھی بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ ایون کہیں پہ سن رہی تھی کہ جیسے ہمارے جو پاس میں ہمارے جو بزرگ تھے، ہماری دادیاں نانیاں، وہ لوگ کیا کرتے تھے، وہ اللہ کا ذکر کرتے رہتے تھے اور اس کے ساتھ وہ کھانا بناتے تھے، تو ظاہر ہے اس کھانے میں بھی برکت تھی، لذت بھی تھی۔ اور اب کیا، بس ہم موبائل اور وہ ان چیزوں میں اتنا انوالو ہو گئے کہ ہمارا ہر وقت دھیان جو ہے بس سوشل میڈیا اور ان چیزوں میں ہے۔ ابھی بھی لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے، شعوری طور پہ کوشش کرنی چاہیے کہ باوضو رہیں، کیونکہ اتنا کوئی مشکل نہیں ہے، پانی تو الحمدللہ اللہ رب العزت نے سب کو وافر مقدار میں دیا ہوا ہے۔ باوضو ہو کر کھانا بنائیں، اللہ کا نام لے کے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے کھانا بنائیں، تاکہ بچوں کے وہ پیٹ میں جائے، باعث برکت ہو، باعث رحمت ہو، ایک اچھی نیک نسل جو ہے ہم معاشرے کو دے سکیں اللہ کی توفیق سے۔ حضرت ابو ملیح بن اسامہ رضی اللہ عنہ نے اپنے باپ سے روایت کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے درندوں کی کھال استعمال کرنے سے منع فرمایا ہے۔ اسے احمد، ابو داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ اور ایک اور حدیث میں یعنی ترمذی اور دارمی میں کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درندوں کی کھال نیچے بچھانے سے بھی منع کیا ہے۔ مطلب ایسے کارپیٹ یا ایسی چیزیں بھی استعمال نہیں کرنی چاہیے جو کہ مطلب درندوں کی کھال سے بنائی گئی ہیں۔ ختنہ کرنا، زیر ناف بال صاف کرنا، ناخن کاٹنا، بغل کے بال صاف کرنا اور مونچھیں یعنی کترنا سنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فطرت میں 5 چیزیں شامل ہیں:
یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 چیزیں فطرت میں سے ہیں: ختنہ کرنا، زیر ناف بال صاف کرنا، ناخن کاٹنا، بغل کے بال صاف کرنا، مونچھیں کترانا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ مسلمان مردوں اور عورتوں کو 40 دن سے زیادہ ناخن بڑھانا منع ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے مونچھ کترانے، ناخن کاٹنے، بغل کے بال صاف کرنے اور زیر ناک بال صاف کرنے کی مدت 40 دن مقرر کی گئی ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 40 ڈیز تک ہی نہ صاف کریں، بلکہ کیونکہ ہر انسان کی عادت اور حالات کے مطابق اس کے ساتھ چیزیں ڈیفرنٹ ہوتی ہیں۔ اصل چیز یہ ہے کہ مطلب یہ حد بتا دی گئی ہے کہ اس سے زیادہ آگے تو بالکل بھی نہیں جا سکتے، لیکن یہ کہ ذرا کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ اپنے نیلز، ایک تو یہ کہ صفائی ستھرائی ظاہر اپنے صاف رہے ہیں، جرمز نہ پیدا ہوں، اور ظاہر ہے جیسے گھر کے کام کرنے میں بھی انسان برتن دھو رہا ہے یا کچھ کر رہا ہے، اگر ہمارے ہاتھ صاف ستھرے ہیں تو ظاہر ہے وہ جراثیم آگے بھی ٹرانسفر نہیں ہوں گے کھانے میں، سبزی میں اور آٹا گوندنے میں۔ اور دوسرا یہ کہ جیسے یہ ہماری انگلیوں کے جو پور ہیں آگے، ان میں بہت باریک چھوٹی چھوٹی بلڈ ویسلز ہوتی ہیں، اور جب ان کو واش کرتے ہیں تو اس سے کیا ہے، ڈپریشن جو یہ ٹینشن وہ ریلیز ہوتی ہے۔ تو اگر ہم لمبے لمبے ناخن رکھ لیں گے تو ہمارے جو پور ہیں وہ تو ویٹ ہی نہیں ہو پائیں گے نا۔ تو بس سمپل سی بات یہی ہے کہ ہمیں کوشش یہ کرنا ہے، ایکچولی یہ دیکھیے ساری چیزیں، ناخن کاٹنا یہ بھی ہمارے اس صفائی ستھرائی کے اندر شامل ہے نا، کہ ہم صاف ستھرے اپنے، ادروائز کسی کے بھی لمبے نیلز ہوں تو دل کو کراہت سی آتی ہے۔ اور پھر یہ کہ بغل کے مطلب ظاہر کلین رکھیں اپنے آپ کو، تاکہ اگر سویٹنگ ہو تو اگر صاف ستھرے ہوں گے نا تو اسمیل بھی نہیں آئے گی۔ کلین رکھیں اپنے جو ہینڈ آرمس، تاکہ دوسروں کے لیے بھی اذیت کا باعث نہ ہو۔ اور ظاہر زیر ناف بھی بال 40 ڈیز تو ایک حد ہے، اس کوشش کریں کہ مطلب جلد از جلد اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھ کرتے رہیں۔ اس سے یہ کہ نمازوں میں، عبادات میں بھی ظاہر فرق پڑتا ہے نا، جب انسان کی وہ حالت صاف پاکیزگی نہیں ہوتی، اس کو خود بھی اریٹیشن ہو رہی ہوتی ہے، تو ظاہر عبادت میں پھر وہ خوشی اور خضوع بھی نہیں ہوگا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھنے اور مونچھیں صاف کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مشرکوں کی مخالفت کرو، داڑھی رکھو اور مونچھیں صاف کراؤ۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ سو کر اٹھنے کے بعد 3 مرتبہ ہاتھ دھونے کے بعد کسی چیز کو ہاتھ لگانا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی سو کر اٹھے تو جب تک اپنے ہاتھ 3 مرتبہ نہ دھو لے، برتن میں نہ ڈالے، کیونکہ معلوم نہیں رات اس کا ہاتھ کس کس جگہ لگتا رہا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور دیکھیں ہمیں اپنے بچوں کی بھی یہ ٹریننگ کرنی ہے کہ جب وہ مارننگ میں اٹھتے ہیں اور پراپر مطلب اپنے ہینڈ واش کریں۔ اول تو ظاہر بینگ اے مسلم، ظاہر نماز پڑھتے ہیں تو سب لوگ سب سے پہلے ظاہر اٹھ کے وضو کرتے ہیں، تو خود بخود دیکھیں نا اس میں بھی ہمارے سارے اعضاء ہی دھل جاتے ہیں۔ اور یہ کہ چھوٹے بچے ہیں تو ان کو بھی شروع سے ٹریننگ کروانے کی ضرورت ہے کہ اٹھیں اچھے سے اپنے ہینڈ واش کریں، کلی کریں، اس کے بعد اپنا بریک فاسٹ کریں اور اپنے زندگی نارمل زندگی کے کام کریں۔ مسلمان کا پسینہ اور بال پاک ہیں، کہ یہ خدا نخواستہ کبھی کھانے میں کوئی بال گر جاتا ہے یا سم ٹائم آٹا گوندتے ہوئے گر جاتا ہے، بال جیسے کھلے ہوتے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ نکال کے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم اس کو پھینک دیں یا کوئی ایسی بات نہیں ہے، بل تو کوشش یہ کرنی چاہیے احتیاط، کہ وہی بات ہے کہ جو مومن ہے وہ تو شعوری طور پہ کوشش کرتا ہے نا کہ کوئی ایسا کام نہ ہو جس سے دوسروں کو بھی اذیت ہو، خود کو بھی اذیت ہو، کراہت آئے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت سلیم رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر بچھا دیا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر دوپہر کو آرام فرماتے تھے۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے تو سلیم رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے اور بالوں کو ایک شیشی میں جمع کر لیتی اور انہیں خوشبو میں ملا دیا کرتی۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ نیند سے اٹھنے کے بعد منہ ہاتھ دھوئے بغیر یا وضو کیے بغیر زبانی قرآن پاک کی تلاوت کرنا، ذکر کرنا یا دعا وغیرہ مانگنا جائز ہے۔ کہ ظاہر ہے جب انسان اٹھتا ہے اور سم ٹائم رات کو سوتے میں آنکھ کھل جاتی ہے تو کوشش کریں کہ اللہ کا ذکر جب کرتے رہیں گے تو پھر انکانشیسلی بھی نا انسان کسی وقت رات کو آنکھ کھلے تو اللہ کا ذکر، اللہ تعالیٰ اس کو یاد کروا دیتے ہیں اور وہ اللہ کے ذکر میں مصروف ہوتا ہے، اور بستر پہ لیٹے لیٹے بھی وہ ذکر کر رہا ہوتا ہے تو اللہ کے ہاں وہ بھی پسندیدہ ہے۔ حضرت قریب رضی اللہ عنہ، لیکن وہ یہ کہ اس میں یعنی ظاہر وضو تو نہیں ہوتا نا، جب ہم لیٹے ہوتے ہیں تو اللہ کا ذکر زبانی کر سکتے ہیں، قرآن بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ مومن تو کسی حال میں بھی ناپاک نہیں ہوتا۔
الا یہ کہ وہ حالت نجاست میں ہے، جنبی ہے، تو وہ غسل کرنا اس پہ فرض ہو گیا۔ ادروائز نارمل حالات میں ہم نے وضو نہیں کیا، قرآن بھی پڑھ سکتے ہیں، ریوائز بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی بعض لوگوں کو یہ بیماری ہوتی ہے کہ وضو زیادہ دیر قائم نہیں رہتا، تو اس میں یہ ہے کہ اچھے سے ایک دفعہ وضو کر کے قرآن پڑھنے بیٹھ گئے تو علماء کہتے ہیں کہ پھر اگر آپ پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سے بہتر جانتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عافیت کا فضل والا معاملہ کریں گے۔ حضرت قریب رضی اللہ عنہ جو کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے آزاد کردہ غلام تھے، انہیں خود عبداللہ بن عباس نے یہ بات بتائی کہ انہوں یعنی عبداللہ بن جو عباس تھے، انہوں نے ایک رات اپنی خالہ ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں گزاری۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میں تکیے کی چوڑائی کی طرف لیٹا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ سرہانے کی لمبائی کی طرف سر رکھ کر لیٹ گئے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کم و بیش آدھی رات تک سونے کے بعد اٹھے، اپنے ہاتھ اپنے چہرے پر پھیر کر نیند کے آثار دور کیے، پھر سورۃ آل عمران کی آخری 10 آیات تلاوت فرمائیں۔ اس کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم لٹکی ہوئی پانی کی مشک کے پاس گئے اور خوب اطمینان سے وضو کر کے نماز پڑھی۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ دیکھیں یہ بھی سنت ہے کہ انسان جب وہ سو کر اٹھتا ہے اور اپنے ہاتھ سے نیند کے آثار مٹاتا ہے، اپنے فیس پہ مطلب پھیر کے دعا پڑھتا ہے، پھر اس کے بعد یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے کہ سورۃ آل عمران کی جو آخری 10 آیات ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، اس کے بعد پھر وضو کے لیے جاتے تھے اور پھر پراپر اچھے سے وضو کر کے پھر نماز کے لیے مطلب اپنی تہجد کی نماز شروع کرتے تھے۔ اور پھر یہ ہے کہ جیسے درود شریف پڑھ سکتا ہے انسان، آیت الکرسی پڑھ سکتا ہے، آیت کریمہ پڑھ سکتا ہے، وہ بھی وضو کے بغیر پڑھ سکتے ہیں، اللہ کا ذکر کر سکتے ہیں، تسبیحات کر سکتے ہیں۔ بس یہ کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمت، طاقت اور توفیق دے کہ ہم ہر حال میں اللہ رب العزت کی عبادت کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سونا چاہتے تو فرماتے بسمک اللہم اموت و احیا، یا اللہ میں تیرے نام کی برکت سے سوتا اور جاگتا ہوں، اور پھر جب نیند سے جاگتے تو فرماتے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور، اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں سونے کے بعد جگا دیا اور ہم سب کو مرنے کے بعد اسی کے پاس جانا ہے۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ تو دیکھیں اللہ کا جب سو رہے ہیں ظاہر انسان کا باڈی تھک جاتا ہے اور ذہنی طور پہ جسمانی طور پہ تھک جاتا ہے، تو نیند بھی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس سے پہلے بھی انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کی نیند بھی عبادت میں شامل ہو جاتی ہے، پوری رات اس کی عبادت میں لکھی جاتی ہے، اور پھر جب صبح اٹھتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہ چاہتے تو ہم زندہ نہیں ہوتے، ہم اللہ تعالیٰ کے پاس اسی حالت میں پہنچ جاتے۔ تو ایک نیا دن اللہ تعالیٰ نے دیا، اس پہ بھی اللہ کا شکر سے آغاز کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمیں اٹھایا اور ہمیں یعنی توفیق دے کہ ہم نیک اعمال کریں، اور ہمیشہ صبح اٹھ کر یہ ضرور اللہ تعالیٰ سے کانشیسلی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میرا جو آج ہے میرے کل سے بہتر ہو، جو گزر گیا اس سے بہتر ہو، نیکیوں میں، عبادت میں، اچھے اعمال میں، کیونکہ ادروائز ایک حدیث کا مفہوم ہے نا کہ وہ انسان ہلاک ہو گیا جس کا آج اس کے کل سے بہتر نہیں۔ مطلب کہ انسان شعوری طور پہ بھی کوشش کرے گا ہر روز صبح اٹھ کے، اگر اپنا صبح میں بھی محاسبہ کرنے کی یہ نیت رکھے کہ میں آج کیا کروں، کیسے کیا کون سے اعمال کروں جس سے اللہ رب العزت راضی ہو جائے، اور جو میں نے کل نہیں کر سکا تھا اللہ نے مجھے آج ایک اور دن دیا، میں اس میں اللہ تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ یاد کروں، اللہ کی عبادت کروں، اللہ تعالیٰ کو راضی کروں۔ بچپن میں کسی بھی وجہ سے ختنہ نہ ہوا ہو تو زندگی کے کسی بھی حصے میں ختنہ کیا جا سکتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 80 سال کی عمر میں تیشہ یعنی جو لکڑی چھیلنے کا اوزار ہے اسے ختنہ کیا، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ بعض اوقات ہوتا ہے نا کہ بچوں کی بھی نہیں ہو پاتی، بعض اوقات بچے کمزور ہوتے ہیں نہیں کر پاتے، لیکن ظاہر ہے کروانی چاہیے کسی بھی ایج میں، لیکن کروانا مسٹ ہے۔ سر کا کچھ حصہ موڑنا اور کچھ حصہ چھوڑ دینا منع ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قضا سے منع فرماتے ہوئے سنا۔ حدیث کی جنی راوی جو حضرت نافع رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ قضا کیا ہے، انہوں نے کہا بچے کے سر کا ایک حصہ منڈوا دینا اور ایک حصہ چھوڑ دینا۔ اس سے بخاری اور مسلم نے روایت کی ہے، یعنی کہ جیسے وہ کچھ لوگ منت بھی مانتے ہیں اور ایک چھوٹی سی بچے کی لٹ چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ بڑی ہو جاتی ہے، استغفر اللہ، مطلب اس طرح کہ ہمیں سب چیزوں سے منع کیا گیا، ناٹ الاؤڈ نا، ہمیں وہیں رک جانا ہے۔
اور مطلب جیسے اب ڈیزائن کچھ بنواتے ہیں، کہیں سے کٹوا دیا، کہیں سے زیادہ شیو کروا دیا، ان سب چیزوں سے منع کیا، کیونکہ ہمارا جو دین ہے وہ دین فطرت ہے، اور اس میں کوئی بھی ایکسٹرا کام کرنے سے ہمیں پرہیز ہی کرنا چاہیے۔ اب ہم اس کی طرف آتے ہیں کہ ضعیف اور موضوع احادیث، وہ جو کہ ہمارے معاشرے میں سرکولیٹ کرتی ہیں، اور ہمیں جو ہے ان سے بچنا چاہیے، تاکہ ہم کیا کریں، ہم اپنی صحیح احادیث پہ عمل کر سکیں، اور جو من گھڑت روایات ہیں ان سے بچ سکیں۔ اس میں یہی ہے کہ مسواک کا استعمال کیا ہی خوب ہے کہ آدمی کی فصاحت میں اضافہ کرتا ہے۔ آپ سے وسلم نے مسواک کرنے کو پسند فرمایا ہے، لیکن اس طرح کے مطلب جو ورڈز ہیں وہ کہیں بھی آپ سے وسلم کی کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، من گھڑت روایت ہے یہ بھی۔ پھر یہ کہ برتن کا دھونا اور صحن کی صفائی کرنا غنا کا سبب ہے۔ پیشاب کے بعد 1 مرتبہ وضو کرنا چاہیے، قضاء حاجت کے بعد 2 مرتبہ، اور جنابت کے بعد 3 مرتبہ۔ یہ سب چیزیں کیا ہے، مین میڈ ہیں، خود سے انسان نے گھڑی ہوئی ہیں، مطلب صحیح حدیث سے ان کی کوئی اصل نہیں ہے۔ پھر یہ کہ 3 مرتبہ کلی اور 3 مرتبہ ناک میں پانی چڑھانا جنبی کے لیے فرض ہے، نہیں اگر ایک دفعہ بھی چڑھا لیں تو کافی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسواک اوپر سے نیچے کے رخ کرتے اور پانی گھونٹ گھونٹ کر کے پیتے، نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا وہ کیا تھا، رائٹ سے لیفٹ، آپ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کام کرتے تھے رائٹ سے سٹارٹ کرتے تھے اور لیفٹ پہ ختم کرتے تھے۔ پھر یہ کہ دین کی بنیاد صفائی پر ہے، نہیں دیکھیے ہم نے اس کورس کے شروع میں بھی پڑھا، بار بار پڑھ رہے ہیں کہ طہارت ہے، وہ طہارت نصف ایمان ہے نا۔ پھر یہ ہے کہ جس نے اپنی بیوی سے صحبت کرنے کے بعد غسل کیا، اللہ تعالیٰ اس کو سفید موتیوں کے 100 محل عطا کریں گے، اور پانی کے ہر قطرے کے بدلے اس کے نامہ اعمال میں 1000 شہیدوں کا ثواب لکھا جائے گا۔ یہ بھی ایک من گھڑت بات ہے، کیونکہ ایسا کوئی بھی حدیث نہیں ملتی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے فرمایا ہے۔ پھر یہ ہے کہ جس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مسواک کرتے تو فرماتے، یا اللہ میری مسواک کو اپنی رضا کا باعث بنا، اور اسے جسم کی طہارت اور گناہوں کی پاکیزگی کا ذریعہ بنا، اور میرے چہرے کو اس طرح روشن کر دے جس طرح میرے دانتوں کو روشن کیے۔ یہ بھی موضوع ہے، ایکچولی اس کو بھی پڑھنا ہمارے لیے کیوں ضروری ہے کہ بعض اوقات ہم سوشل میڈیا پہ اتنی تیزی سے چیزوں کو سرکولیٹ کرتے ہیں، دیکھتے بھی نہیں کہ یہ اتھینٹک ہے بھی ہے کہ نہیں، اور اس کے لیے بہت بڑی وعید ہے نا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جس نے کوئی غلط بات، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے غلط بات مجھ سے منسوب کی وہ ہم میں سے نہیں، تو مطلب اس سے ہمیں اوائڈ ہی کرنا چاہیے۔ اور تب اوائڈ کریں گے نا جب ہمیں پتا ہوگا کہ اس کی تو کوئی اصل ہی نہیں ہے، اور ہم پھر ایسی چیزوں کو سرکولیٹ کرنے سے بچیں گے، سوچیں گے 100 بار سوچیں گے کہ کیا اتھینٹک ہے، کیونکہ ہم ہر چیز ہمارے لیے یا تو ہمارے خلاف حجت بن جائے گی یا ہمارے حق میں حجت بن جائے گی۔ اور ہم نے کوئی بھی ایسا علم جس کی کوئی ہمیں ملتی نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، اور ہم دوسروں کو اس پہ ابھار رہے ہیں، تو جتنے لوگ اس کو حدیث سمجھ کر ہم عمل کریں گے نا، وہ سب بدعت کے طور پہ ہمارے اس میں رجسٹر میں لکھا جائے گا۔ اے انس میرے قریب آؤ، میں تمہیں وضو کا طریقہ سکھاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں اے انس میرے قریب آؤ، میں تمہیں وضو کا طریقہ سکھاؤں۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوا تو تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ دھوئے تو فرمایا بسم اللہ الحمد للہ۔ پھر استنجا کیا تو فرمایا اے اللہ میری شرمگاہ کی حفاظت فرما اور میرا کام آسان کر۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلی کی اور ناک میں پانی چڑھایا تو فرمایا اے اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا اور جنت کی خوشبو سے محروم نہ رکھ۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ دھویا تو فرمایا میرے چہرے کو منور فرمانا۔ جس دن چہرے منور ہوں گے، جب آپ نے دونوں بازو دھوئے تو فرمایا اے اللہ مجھے میری کتاب دائیں ہاتھ میں دینا۔ جب سر کا مسح فرمایا تو اے اللہ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لینا اور اپنے عذاب سے بچا لینا۔ پھر جب آپ نے اپنے دونوں قدم دھوئے تو فرمایا اے اللہ جس دن یہ قدم ڈگمگائے میرے لیے قدم ثابت رکھنا۔ یہ بھی کیا ہے، موضوع حدیث ہے، اس کی کوئی جو ہے حقیقت نہیں ہے۔ اور پیچھے ہم نے پڑھا تھا نا کہ کوئی بھی سنت سے ثابت نہیں ہے کہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ اعضائے وضو کو ہم جب دھو رہے ہیں تو یہ کہیں پہ بھی ہمیں ثابت نہیں ہے کہ ہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وضو کے اس کو دھوتے ہوئے ڈفرینٹ ڈفرینٹ جو ہے نا دعائیں کی ہیں۔ تو جو چیز ہمیں سنت سے ثابت نہیں ہے اسے ہم کیوں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ حضرت علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا اے علی مردوں کو غسل دیا کرو، کیونکہ جو میت کو غسل دے گا اللہ اسے 70 مرتبہ معاف فرمائے گا۔ اگر اس میں سے ایک مغفرت ساری دنیا میں تقسیم کر دی جائے تو سب کے لیے کافی ہے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
जो शख्स मैयत को गुस्ल दे वो क्या पढ़े? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो गुस्ल से फारिग होने तक गुफराना का या रहमान पढ़ता रहे। नहीं, ये भी क्या है, कोई हकीकत नहीं है इसकी, है ना, इस हदीस की भी मौजू रिवायत है। बल्कि हदीस भी नहीं कहना चाहिए, जो कि मन घड़त चीज़ें उनको रिवायत ही कहना चाहिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस है उनमें कोई ऐसा झूठ नहीं है, और ना ही खुद से मैन मेड बनाई गई है वो। गर्दन का फिर इसी तरह एक और हदीस सर्कुलेट कर दिया कि गर्दन का मसा करना खयानत से बचाता है। ऐसा नहीं है, क्योंकि हमने अभी देखे वुदू की हदीस में क्या सीखा कि सॉरी मतलब पूरे सर का मसा करना है गुद्दी तक, और अलग से गर्दन का जो मसा करना है वो कहीं पे भी सुन्नत से साबित नहीं है। फिर एक और हदीस है कि जिसका वुदू टूट जाए और वो वुदू ना करे तो इसने मुझ पर जुल्म किया, और जिसने वुदू किया और नमाज ना पढ़ी इसने भी मुझ पर जुल्म किया। जिसने नमाज पढ़ी और मेरे लिए दुआ ना की इसने भी मुझ पर जुल्म किया, और जिसने दुआ की और मैंने इसका जवाब ना दिया तो मैंने इस पर जुल्म किया, क्योंकि मेरा रब जुल्म करने वाला नहीं। ये इसकी भी कोई किसी किस्म की इसकी जो है वो ये भी मौजू रिवायत है। क्योंकि देखिए जो भी हमारा हर अमल जो है वो हमारे अपने लिए है, हमें ही फायदा देगा, हमें ही नुकसान देगा। हमारा कोई भी अमल जो है वो मतलब किसी को तो नुकसान नहीं दे सकता ना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नबी है, पैगंबर है, उनका हम अगर गलत अमल करें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके वो नहीं है ना। हमें अपने अमाल का खुद अल्लाह के यहाँ जवाब देना है, और हम अपने अपने ही नफ्स पे जुल्म कर रहे होते हैं जब भी हम गुनाह कर रहे होते हैं। जब वुदू करो तो आंखें खूब तर करो और अपने हाथों से पानी को ना झाड़ो, क्योंकि हाथ शैतान के पंखे हैं। ये भी बिल्कुल मौजू रिवायत है। फिर जुमे के रोज गुस्ल करो, खा एक दिनार के बदले प्याला भर पानी लेकर ही करना पड़े। तो एक प्याले से क्या वुदू हो जाता है? सबसे पहले वाले सोचने की तो बात ये है। और फिर ये है कि इसकी भी कोई अथेंटिसिटी नहीं है। सुन्नत ये है कि एक तयम्मुम से सिर्फ एक ही नमाज अदा की जाए और दूसरी नमाज के लिए दोबारा तयम्मुम किया जाए, बिल्कुल भी नहीं। अभी देखिए हमने पढ़ा है ना कि तयम्मुम से जो है अगर इवन वो भी करें, जब तक पानी अवेलेबल नहीं है, इवन 10 साल तक पानी अवेलेबल नहीं है तो 10 साल तक भी तयम्मुम कर सकते हैं। तो देखिए अभी जब हम दीन का इल्म सीखते हैं, आप सल्लम की अहादीस सीखते हैं, तो वही शरह सदर होता है, फिर ही हमें पता चलता है ना। जब इल्म आता है तो जहालत जाती है, और जहालत जाती है तो हम फिर दीन पे अमल करने वाले बनते हैं ना। जो वुदू करके सोया फिर वो इसी रात मर गया वो शहीद है। देखिए इस तरह तो नहीं है ना। फिर हाँ ये है कि जो आप सल्लम ने जिस तरह वो दुआ हमें सिखाई और हमने वुदू किया और उसके बाद सो गए और उसी रात में हमारी डेथ हो गई, तो ये है कि फिर वो यानी ईमान पे उसका खात्मा हुआ। जिसने वुदू में गर्दन का मसा किया उसे क़यामत के दिन जंजीरों की सजा नहीं दी जाएगी। ये भी मौजू रिवायत है। फिर जो शदीद सर्दी में वुदू करके करे उसके लिए दोहरा अजर है, और जो शदीद गर्मी में वुदू करे उसके लिए गहरा अजर है। ये भी ऐसी कोई वो नहीं है, रिवायत मन घड़त है ये भी। फिर जिसने वुदू करने के बाद ना अनजलनाहु एक मर्तबा पढ़ा तो उसके लिए क्या है, वो सिद्दीकीन में से हो गया। जिसने 2 बार पढ़ा इसका नाम शोहदा के दफ्तर में लिखा गया, और जिसने 3 बार पढ़ा इसका हशर अंबिया कराम के साथ होगा। ये भी क्या है, ये मौदू हदीस है। फिर अपने नाखून काटो और कटे हुए नाखून दफन कर दो, और अपनी उंगलियों के जोड़ साफ करो, और खाने से अपने मसूड़ों को साफ करो और मिसवाक करो, और मुझसे परेशान परागंदा हाल मुलाकात ना करना। तो देखें ये भी क्या है, ये भी मन घड़त है। ऐसे हमारे दीन में मतलब कोई भी चीज ये साबित नहीं है, ठीक है। और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये वाला जो है वो मुकम्मल हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम कोशिश करेंगे कि जो क्वेश्चन आंसर सेशन है वो होगा, और इंशाल्लाह फिर अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ने तौफीक दी तो अपनी नई बुक स्टार्ट कर सकेंगे इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है, जहाँ तक हमने सीखा अल्लाह ताला इन सब पे हमें अमल करने की तौफीक अता करें, हमारे शरह सदर करें। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अहादीस को शरह सदर से उन पे अमल करें, और दूसरों तक भी लेकर जाएं उसको, और दूसरों को भी एजुकेट करें, अपने बच्चों को, अपने माशरे को, ताकि सुन्नत जिंदा हो और बिदअत ख़त्म हो जाए हमारे माशरे से। क्योंकि हम बहुत सी इबादत हमने बस अपने ऊपर बोझ लादा है, जिसका ना तो हदीस से ना सुन्नत से किसी चीज़ से भी जो है वो साबित नहीं है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट हो गया। अगर कोई कोई शेयर करना चाहे कोई बात आज के लेसन से तो मोस्ट वेलकम। और कोई किसी ने अच्छी बात कोई अडॉप्ट किया वो अपनी बहनों के साथ शेयर करना चाह रहे हैं कि ताकि उनके लिए सदका जारिया हो जाए, तो मोस्ट वेलकम, आप लोग ज़रूर शेयर करें।
किसी भी मेरी सिस्टर का कोई क्वेश्चन है? कोई भी शेयर करना चाहेंगी कोई अच्छी बात? देखिए अपने इल्म का ना सदका ज़रूर किया करें, कोई भी अच्छी बात ज़रूर शेयर किया करें, ताकि वो हमारे लिए लिखी जाए ना अल्लाह के यहाँ, नेक अमल के तौर पर लिखी जाएगी। तो इंशाअल्लाह जितने लोग उस पे अमल करेंगे तो अल्लाह ताला उसके हर जो जो अमल करेगा हमें भी अल्लाह ताला इंशाअल्लाह उसमें से अजर देंगे। जी सिस्टर रुखसाना, आप कुछ कहना चाहेंगी? हाँ हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, बस मैं इतना ही कहते हैं, बहुत खुशी हुई अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत से मसाइल का पता चला है। और अल्हम्दुलिल्लाह। तयम्मुम के मसाइल और सब मसाइल का वाक़ई हमें जानना बहुत ज़रूरी है। बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, मसाइल जी को क्या करना है, बस ठीक है ना, नमाज़ पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, तफ़सीर सुन रहे हैं, लेकिन जी इन मसाइल पर अमल करना भी एक ज़ाहिर है कि सुन्नत को करना, दूसरों को बताना, ये भी बहुत सवाब है, सदका जारिया है। जी बिल्कुल। बाकी ये मैंने पिछली दफ़ा भी सवाल किया था कि अभी इस दफ़ा नहीं आया वो वाला सवाल कि जैसे मैं एक 67-68 साल की उम्र की औरत हूँ और ज़ाहिर है बैठा नहीं जाता, गोडों में जी तकलीफ़ है तो जी खड़े होकर नहाना पड़ता है। अच्छा। तो वो जी, फिर थोड़ा-सा हाँ इसको जी मैंने क्लियर कर दें। हाँ जी, मैंने ये भी लास्ट टाइम भी क्लियर किया था, माइट भी आपसे स्किप हो गया होगा। देखिए इसका अच्छा। ना सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है। हर इंसान और ना ही मतलब इसका कोई हुक्म दिया गया कि हम बैठकर नहाएं तो खड़े होकर नहीं नहा सकते, कुछ भी नहीं है। देखिए जो हमारी रोजमर्रा की जो चीजें हैं ना, उनको जिस तरह हमारा बॉडी अडॉप्ट करना है, अब खास तौर पे जैसे हमने गुसल में भी सीखा कि पूरे जिस्म पर पानी बहाएं। तो देखिए आप मुझे खुद बताएं, जब हम बैठे होंगे तो कैसे पानी सारे बॉडी को सर्कुलेट करेगा? नहीं कर सकता ना। बिल्कुल। खड़े होंगे तो सभी करेगा ना। इसे हमारे बिल्कुल। दीन में मतलब मना नहीं किया गया। जैसे आपकी सहूलत है, जिस तरह से मतलब वुदू कर सकते हैं, कुछ लोग बैठ के वुदू कर सकते हैं, बैठ के कर लें, खड़े होके कर सकते हैं, खड़े होके कर लें। इसी तरह गुस्ल का भी खड़े होकर कर सकते हैं। कुछ लोग नहीं बैठ के शावर ले सकते, वो खड़े होकर ले लें, कोई इसमें इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं है। क्योंकि इसका ताल्लुक हमारे दीन में, इसे दीन में कोई नुक्स नहीं ना आता। हमें अपने रोजमर्रा जिंदगी के तमाम मामलात में यही असूल अपनाना है कि जिससे हमारी इबादत या दीन को कोई चीज इफेक्ट नहीं करी, तो इंशाल्लाह उसमें कोई हर्ज नहीं है। ठीक है। जी, बिल्कुल। मैं इधर जर्मनी में बर्लिन में रहते हैं, तो उधर कुछ मस्जिदों में तो बिल्कुल ये जुराबों का जो आप मसला बता रही हैं ना, तो जी बाद लोग इस चीज़ पर भी बड़ी तकरार करते हैं कि नहीं, मोज़े तो फिर वो चमड़े के होने चाहिए, तो तब हो सकता है मसा। तो यहाँ हम्म पर कई मस्जिदों में उन्होंने कह दिया कि सॉक्स पहन के सर्दियों में आएँ और यहाँ पर पाँव धोने की इजाज़त नहीं है ना, क्योंकि काफ़ी हम्म। नमाज़ी होती हैं, पानी-पानी हो जाता है, तो फिर टॉयलेट वगैरह गीले हो जाते हैं ना। तो हाँ जी इसलिए हाँ। उन्होंने यहाँ पर बिल्कुल मना किया हुआ है कि नहीं, आप लोग सॉक्स पहन के आएँ और मस्सा करें ना यहाँ पर ना। लेकिन उसके बावजूद बाद लोग नहीं हम्म। इस चीज़ को तस्लीम करते, कहते हैं हमारा दिल नहीं मानता, बस हमारा दिल नहीं मानता है। वही बात है कि सारी दिल की बात तो नहीं होती। अल्लाह हाँ ताला ने जी बाज़ का कुछ करने का हुक्म दिया, बाज़ का कुछ ना करने में अल्लाह की अताअत है, सवाब है, ज़ाहिर है। बिल्कुल बिल्कुल। हुँ, और देखिए अल्लाह ताला की रुख्सतों को लेना भी उसी तरह जी, से है, जिस तरह से जी, अल्लाह ताला के बिल्कुल। अहकामात पे अमल करना है। जैसे जहाँ अल्लाह ताला ने, वही बात है, जैसे भी आज भी हमने पढ़ा कि जहाँ अल्लाह ताला ने हमें रोक दिया वहां रुक जाए, जहाँ चलने का हुँ, हुक्म दिया चल। एक है जो हम क्या है बिल्कुल। अल्लाह ताला के एक बिल्कुल कमजोर हकीर से बंदे हैं, हम सब गुनाहगार। हमारा वो मालिक हुँ, है, हमारा आका है, उसने जो हमें हुक्म दिया हमें वो करना है, और जिससे उसने रुकने का हुक्म दे दिया हमें बस रुकना है। क्योंकि जी, दीन में कोई बिल्कुल। भी बहस, उससे फायदा कुछ भी नहीं है, कुछ भी फायदा नहीं है। हुँ, जिंदगी जज़ाकल्लाह आसान हो खैर। जाएगी। आमीन आमीन। अल्लाह ताला आपके इसको अभी सदका जारिया बनाए, जो भी आपने क्वेश्चन किया है, और अल्लाह ताला इसको आपको बेहतरीन नजर दें। देखिए हमें शरह सदर तभी होता है जब हम अल्लाह ताला के अहकामात को पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को पढ़ते हैं, वरना हम वो शक में ही रहते हैं। बिल्कुल। जी सिस्टर सबीना, आप कुछ कहना चाहेंगी? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैंने पूछना ये था कि एक तो मैंने लास्ट टाइम भी सर के मसा का, गर्दन के मसा का पूछा था। अब सर के जी मसा जी। का मैंने ये पूछना है, जैसे मैं जूड़ा बांध के करती हूँ, मतलब टाइट करके बालों को, फिर मैं मसा करती हूँ, हम्म तो मैंने ये सुना था कि आधे सर का मसा फर्ज है।
یا جیسے پورا کرنا ہے تو جوڑے میں اس میں کیسے کروں میں، یعنی کہ اس کو بالوں کو خلال کرنا بھی ضروری ہے، مطلب ہاتھ گیلے کر کے اپنی روٹس میں، یا ویسے ہی اوپر سے؟ دیکھیے اللہ کبھی بیشی معاف کرے، جو ابھی ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھا، اس کا مفہوم تو یہی ہے نا کہ اپنے مطلب اس میں کہیں بھی ذکر نہیں کیا گیا کہ کوئی اگر باندھے گئے ہیں تو ان کو کھولنا ضروری ہے، یا کھولے ہیں ہوں تو اور ویسے بھی آپ دیکھیے کہ اگر آپ گردن اوپر سے نیچے تک جب لے کر آئیں گی تو نیچے ہاتھ جی جائے گا، تو نیچے کریں گی نا گدی تک مسا، ہوں صحیح گدی کا مسا تبھی ہوگا نا جب پورے ہاتھ دونوں لے کر، اور یہ جو ابھی آپ نے بات کی نا، دیکھیے ہم نے یہی پڑھا ہے پورے سر کا مسا کرنا ہے، ابھی ہم نے جب مل کر احادیث پڑھی ہیں تو اس میں یہی پڑھا ہے نا کہ پورے سر جی کا مسا کرنا ہے، اور مردوں اور عورتوں کے مسا میں کوئی فرق نہیں ہے، ہوں صحیح یہی حدیث کے مطابق یہی پڑھا ہے نا۔ تو اگر آپ جی جی جوڑا بھی کرتی ہیں تو اوپر سے آپ لے آئیں انشاءاللہ، اللہ نے چاہا۔ پھر بھی جی مزید میں یہ کہ اس کو کنفرم کر لوں گی، لیکن جتنا میرا ناقص علم ہے اور جتنا ہم نے ابھی تک احادیث سے سیکھا، اس میں یہ ہوں کہ پورا سا اوپر سے لے کر آ جائے، اب جوڑے کے نیچے سے تک گدی تک لے کے آنے نا آپ کو، پھر گدی سے ہی واپس لے کے جانا ہے پورا، بالکل بالکل ہے نا۔ جی جی اگر آپ وہ دیکھیں تو ہمارا ویسے ہی ہو جاتا ہے پورا، ہمارے اس میں بھی پوری گردن بھی کور ہو جاتی ہے، ضروری تو نہیں ہے نا۔ دیکھیے جیسے کچھ لوگ چٹیاں باندھتے ہیں، عورتوں کے ہر وقت بال کھلے تو نہیں رہ سکتے نا، جی کچھ لوگ ہوں پونی باندھتے ہیں، تو اصل چیز وہ یہی ہے کہ گدی تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے واضح کر دیا گدی تک نا، کہ گدی ہوں کہاں ہوتی ہے ہماری، یہ یہاں ہوتی ہے نا اپنی، جہاں ہم چٹیاں باندھتے ہیں اس کے نیچے تک نا۔ جی جی جہاں سے بال سٹارٹ ہو رہے ہوتے ہیں نا۔ ہوں تو آپ کو دیکھیے وہ پورا ہی پورا کرنا ہے، یہ ون فورتھ کا کوئی وہ صحیح کانسیپٹ نہیں ہے، صحیح ہے صحیح ہے۔ کیونکہ اور یہ ابھی بالوں یہی کا پڑھا۔ فلال؟ جی ایسا بھی نہیں پڑھا، دیکھیے کہ خلال کے بارے میں پڑھا ہے کہ خلال کرنا چاہیے کیا، وہ داڑھی کے بارے میں ہے۔ اچھا اچھا ٹھیک۔ مسا مسا مطلب سر کو مسا کرنا ہے، دیکھیے ایسا تو کوئی بھی نہیں کر سکتا نا کہ پورے بال ہر وقت ہی وضو میں، وہ غسل ہوں میں ہے نا کہ ہماری جڑ پوری تر ہونی چاہیے، اسکن پوری صحیح ویٹ ہونی چاہیے، جی جی ٹھیک ہے۔ ٹھیک ٹھیک ہے، اوکے جزاک اللہ۔ انشاءاللہ امید ہے سمجھ آ گیا ہوگا، پھر بھی وہ جی جی تو آپ بالکل آ پوچھ گئی۔ لیجیے گا۔ جی سسٹر جزاک فرحانہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ آمین بھیا کے سسٹر سبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم جی السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کہنا چاہ رہی تھی کہ نا مسے کا جو ابھی انہوں نے بات کی ہے نا، تو ہمیں جس طرح مردوں کے لیے ہے کہ وہ سر کو ہاتھ جو ہے پیچھے، سر پر پورے پیچھے لے کر جاتے ہیں اور پھر جی آگے لے کر آتے ہیں، اسی ہاں طرح جی، کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ اسی طرح؟ عورتوں کا بھی ہے ہاں جی بالکل اسی طرح۔ اتنا۔ اور جو میری پچھلی سسٹر تھی انہوں نے کہا جوڑا یہ باندھتی ہیں، تو جوڑے میں نماز نہیں ہوتی جوڑا باندھ کے۔ دیکھیے اس میں بھی یہ ہے کہ اگر بالکل آپ کے لیول تک ہے نا، کہ آپ کی گردن کے لیول تک ہے اور اونچا نہیں اٹھ رہا ہے، بال جی سمیٹ تو سکتے ہیں نا، دیکھیے نیچرل ہر چیز، دین ہمارا کیا ہے، دین فطرت ہے نا۔ جی جی اور جو منع کیا گیا وہ کہ سر اٹھا کے بہت اونچا باندھتے ہیں، جو سر کے اوپر رکھ کے، صحیح، جوڑا باندھ کہ جب باہر انسان باہر بھی جائے تو وہ ظاہر ہے وہ دین اس کی فطرت کے خلاف ہے کہ یوں اٹھا کے سارے بال اوپر لے آئیں، اور اس سے تو بالکل ظاہر ہے منع کیا گیا ہے نا، ویسے بھی منع کیا گیا ہے، نماز تو چھوڑیں، ہم باہر جانے سے بھی منع کیا گیا اس طرح کرنے سے۔ اونٹ کی کوہان کی طرح جوڑا بنا کر اس کو ہاں جی، نمایاں، اپنے آپ کو ہوں، نمایاں کرنے۔ لیکن دیکھیے اگر آپ فرض کا ایک نارمل اپنے بال ہیں سمیٹ لیتے ہیں، ظاہر بعض لوگوں کے بال بہت لمبے ہوتے ہیں اور اس کو نیچرل وے میں پیچھے کیچر لگا لیتے ہیں، یا تھوڑا سا بالوں کو اپنی اسی لیول پہ رکھتے ہوئے اس میں پونی پہن لیتے ہیں، تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جی جی جزاک اللہ، جی جی میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی۔ ہاں ٹھیک جی ہے۔ انشاءاللہ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ پھر بھی ہماری کمی اور کوتاہی کو معاف کریں، اور ہمارے جو ہے جو بھی ہم بات کریں صحیح اس سے کریں۔ ہاں جی جی سسٹر رخسانہ آپ میرا کچھ ایک کہنا چھوٹا چاہ سا رہی ہیں؟ سوال مجھے، ہاں جی ایک چھوٹا سا سوال میرے ذہن میں آ گیا کہ اکثر مجھ سے بچیاں پوچھتی ہیں نا، جیسے وہ یہ اسکارف لیتی ہیں نا تو نیچے جی ٹوپی سی بھی ہوتی ہے وہ پہنتی ہیں، پھر پنے لگا لیتی ہیں، تو وہ جی کہتی ہیں کہ ہم جب باہر ہوں تو کیا اس اسکارف کے اوپر سے بھی ہم مسا کر سکتے ہیں؟ تو میں نہیں کہتی اس نہیں بارے میں مجھے کچھ علم نہیں ہے نہیں نہیں، اس لاسٹ کا۔ ٹائم بھی یہ ہم نے پڑھا تھا، اس لیے میں کوشش تو بہت کرتی ہوں اللہ تعالیٰ پہ بھی کمی کوتاہی کو معاف کر دیں، لاسٹ ٹائم بھی ہم نے اس چیز کو ڈسکس کیا تھا کہ اسکارف کے اوپر سے جو ہے نا وہ مسا نہیں ہوتا، پگڑی کے اوپر سے ہو جاتا ہے، مائٹ اچھا بھی آج ہم نے یہ مس کر دیا، جزاک اللہ خیر آپ نے یہ کوشچن مجھے یاد کروا دیا۔ جی پگڑی کے اوپر مسا ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی بہت زیادہ وہ ہوتی ہے نا گریں، جی لیکن ٹھیک ہے۔ جیسے اسکارف پہ مسا نہیں ہوتا، دیکھیے ایون میں خود بھی زیادہ جب باہر ہوتی ہوں
تو اس میں اندر سے ہاتھ ڈال کے ایزیلی کر سکتے ہیں کیپ کو. نہیں وہ پن کوئی وغیرہ اتنا لگائی ہوتی ہے نا، تو وہ کہتی ہیں کہ پھر جلدی کا ٹائم ہوتا ہے کلاس کے دوران بریک میں دیکھیے جلدی سمپل سی بات ہے کرنا سسٹر، جب بھی ہم وضو کیا ہے پہلی شرط ہے نا عبادت کے لیے، جی بالکل. وضو صحیح ہوگا تو عبادات ہوں گی نا صحیح. جی وہ مطلب سکارف سے مسا نہیں ہوتا. پھر اسی طرح ایک اور چیز تھی، جو یہ بازو جیسے ہم ٹائٹ بازو پہنتے ہیں، ٹھیک ہے، الحمدللہ اس کے بارے میں جی میرا بہت شرح ہے صدر اللہ ہی کی توفیق سے. نہ ان ٹائٹ بازو پہ مسا نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے دین نے ہمیں کوئی ایسا ہلاکت میں نہیں ڈالا کہ ہم اتنے ٹائٹ بازو پہن لیں کہ جن کو اوپر کر کے ہم وضو نہ کر سکیں. ٹھیک ہے، اس پہ بھی وضو مسا نہیں ہو سکتا. کوشش کریں اپنے بازو اتنے کھلے ہوں کہ اوپر کر کے اچھے سے پراپر وضو کر سکیں. اور دیکھیے سر کا مسا کرنا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں الگ سے بتایا ہے نا، جی وضو کے علاوہ الگ سے بھی بتایا کہ مسا کرنا ہے. ٹھیک ہے، وضو کے دوران الگ جی الگ سیپریٹ حدیث پڑھی ہم نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گدی سے لے کے سر تک مسا کرتے تھے، اور سر سے لے کے گدی تک پھر دوبارہ یعنی واپس آتے تھے نا گدی سے سر تک. جی تو اس میں یہ ہے کہ جب ہمیں دین پہ عمل کرنا ہوگا نا تو ہمارے لیے سسٹر ہر چیز آسان ہو جائے گی، ہر چیز آسان ہو جائے گی. ایسی ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے دنیا میں، کیونکہ دین پہ عمل ہمیں کرنا ہے. تو ہمیں ان سب چیزوں کو، اور ہمارے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا اللہ رب العزت کے ہاں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے اس لیے نہیں کیا کہ ہمیں جلدی ہو رہی تھی، ہمیں کلاس ہو رہی تھی. جو چیز نہیں ہے وہ نہیں ہے. جی یہ کہ بالکل ایون صحیح. آپ اسکارف کی 2-3 پین سی ہوتی ہیں، اس کو اپنے پرس میں لگا لیں. میں بھی خود یہی کرتی ہوں. تو اس کو یہ کہ کھول کے اچھا پراپر کیپ کو اور اچھے سے پراپر وہ کریں، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ خود کو فریشنس فیل ہوگی کہ ظاہر ہے آپ نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا عمل کیا، خود اچھا محسوس ہوگا نا جی بالکل. انشاءاللہ. اللہ میں نے آپ کا یہ جواب ریکارڈ کر لیا. میں اپنے بچیوں کو ظاہر ہے صحیح آگاہی دے سکوں گی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ. صحیح کرنے کی توفیق دیں. جی سسٹر لبنہ آپ کچھ آمین. کہنا چاہیں گی؟ جی سسٹر لبنہ آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے نا، کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ آپ کا مائک جو ہے نا وہ میوٹ ہو گیا تھا. ہاں جی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری یہ فرسٹ کلاس ہے اور آپ کا یہ باتیں سن کے مجھے بہت اچھا لگا. میں پاکستان سے ہوں اور مجھے کسی نے بتایا تھا اس گروپ کے بارے میں. یہ میری جاننے والی ہیں، وہ دبئی میں رہتی ہیں، میری سسٹر بھی ہیں اور جی میں بھی یعنی ہمارے ریلیٹیوز میں سے ہی ہیں. مجھے بہت اچھا لگا آپ کا میں بھی بہت انٹرسٹ رکھتی ہوں اس میں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ ہر الحمدللہ طرح سے میں سیکھ پاؤں دین کو. تو میں کافی گروپس میں نے جوائن کیے ہوئے ہیں، میں سنتی رہتی ہوں. الحمدللہ ایک الحمدللہ. کوشچن میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ جی اب موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ میں ہسبینڈ کے لیے جب تیار ہوتی ہوں تو بیس لگائی ہوتی ہے میں نے، لپسٹک لگائی ہوں ہوتی، تو پھر بیچ میں نماز کا ٹائم آتا ہے تو وہ مجھے ریموو کرنا کر کے پھر میں وضو کرتی ہوں. کہیں ایسا نہ ہو کہ پانی نہ پہنچے فیس تک، تو وہ لیئر جو ہے وہ اس کے لیے کافی مجھے دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں یہ پوچھنا تھا کہ بیس لگی رہے اور ہم وضو کر لیں تو وضو ہو جاتا ہے؟ دیکھیے اللہ کا بھی بیشی معاف کرے. اس میں یہ چیز ہے کہ جو بھی چیز اگر پانی آپ کے پورا ویٹ کر رہا ہے نا اسکن کو، ایکچولی کہتے ہیں وہ یہ جیسے نیل پالش ہے کیا ہوتی ہے، وہ بلاک ہو جاتی ہے نا، جی بلاک جی کر دیتی ہے. جی تو اس میں ظاہر وہ ناخن کی جو سرفس ہے اس پہ نیلز کی نہیں جاتا نا پانی. ہاں اور جی اگر آپ کی جی جی بیس ہے کہ نیچرل وے میں آپ نے لگائی ہے، اور مطلب کوئی بہت زیادہ اس میں دیکھیے سسٹر اللہ کا میں بیش معاف کریں، ایک ہوتا ہے کہ بہت زیادہ کوٹنگ کرتے ہیں بہت زیادہ، ٹھیک ہے. ایک جی جی نیچرل وے میں اگر آپ نے تھوڑی بہت سٹک لگائی ہے تو اللہ کا بھی بیشی معاف کرے. اس سے کوئی وہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ آپ کا فیس کی جو سکن ہے وہ ویٹ نہیں ہوگی. ایون اس سے تو آپ جی دیکھیں وہ ویسے ہی بیس اترنے لگتی ہے. ایون جی جی لپسٹک بھی، جی جی لپسٹک مطلب آپ کی سکن وہ واٹر کراس کر رہے ہیں نا اس سے، جی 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 لپسٹک سے بالکل بھی. کر رہا ہاں ہوتا ہے یہ کہ جی. اگر تھک ہے بہت، جیسے بہت لوگ بہت زیادہ بیس لگاتے ہیں کہ اس پہ کوٹنگ کر دیتے ہیں بہت زیادہ، تو اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. ہوں لیکن اگر نیچرل وے میں، اس سے تو دیکھیے ہم جسٹ لائک موئسچرائزنگ کریم جی جی لگاتے ہیں نا ہاں اپنے جی فیس پہ. جی جی تو کیا بالکل. پھر اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ہم اس کو اتاریں گے ہر دفعہ وضو کرنے سے پہلے؟ ایسا تو نہیں ہے نا. ہوں جی جی بالکل صحیح.
और एक लिपस्टिक भी के ऊपर भी वज़ू हो जाता है? हाँ जी, ये अल्लाह कमी बेशी माफ कर, मैं ये कहते हैं कि जैसे ज़ाहिर है वो भी हमारे जैसे लगाने से हेलो। उसके वाटर क्रॉस हो जाता है, अगर जैसे वाटर क्रॉस हो जाता है, बहुत ज्यादा आपने अच्छा, अच्छा। थिक उसकी कोटिंग नहीं की है, तो फिर इंशाल्लाह वो तो जी। हो जाता है, उसमें कोई इतना वो नहीं है, क्योंकि जब अब पानी डालते हैं तो हमारे लिप्स वेट होते हैं या नहीं होते? जी, जी, होते होते हैं। हैं ना। जी। हाँ, जी, जी। वही बात है, हर चीज जो नेचुरल है ना, नेचुरल में कोई कबाहत नहीं है, लेकिन ये कि इल्ला ये कि हम बहुत ज्यादा उस पे अपने आप को हलाकत में डालें, कि बहुत ज्यादा कोटिंग कर करके इतनी उसकी स्किन वो मतलब इतना हो जाए कि हमारी नॉर्मल जो लिप्स हैं वही छुप जाए कहीं पे। जी, जी। सही है जी, ना। नहीं ऐसा तो नहीं होता। जी, जी, हाँ, बिल्कुल। और देखिए इवन अपने हैंड्स पे भी तो मॉइस्चराइजर लगाते हैं, अपने फेस पे भी जी, मॉइस्चराइजर लगाते हैं, तो फिर अगर वुदू ही नहीं होता तो फिर क्या हम हर दफा उसको कैसे उतारेंगे, आप बताइए। नहीं बिल्कुल उतार सही सकते बात ना। है। मुझे किसी ने ये बताया था कि अगर आप लोशन लगा रही हैं और बहुत ऑयली है, तो आपको हर बार साबुन से मुँह धोकर और फिर वज़ू करना पड़ेगा, फिर आपका वज़ू होगा, वरना आपका वज़ू नहीं होता। अगर पानी स्किप हो जाता है, उसके ऊपर से स्लिप हो जाता है, तो इट मीन्स आपका वज़ू नहीं हो रहा। तो मैं काफ़ी टाइम लगाती हूँ वज़ू करने में कि मैं अगर ऑयली स्किन है, तो मैं उसको अच्छी तरह वॉश करूँ पहले, बेस लगाई है तो वॉश करूँ, लिपस्टिक लगाई है तो वॉश करूँ। इससे मेकअप भी उतर जाता है, फिर मुझे दोबारा करना पड़ता है, तो बहुत ही नहीं मशक्कत देखिए, होती है। नहीं इंसान मतलब अपने आप को हलाकत में डालने को तो मैं कहीं भी नहीं कहा गया ना। दूसरा तो ये है कि देखिए अगर आप मेकअप करती होंगी तो आप नेचुरल मेकअप ही करती होंगी ना, एक नॉर्मल जी, इंसान जी। की जो एक लिमिट है ना, उतना ही हाँ करता है ना जी। इंसान नॉर्मल। जी, मतलब वो जी, जाहिर है, बिल्कुल। वो ये तो नहीं है ना कि अपने फेस को पेंट कर रहा है कोई, ऐसा तो कहीं नहीं होता ना। और जी, जी, लिपस्टिक में जी। भी एक नेचुरल जो लिपस्टिक्स हैं ये, उनमें से पानी आसानी से गुजर जाता है, अल्लाह ताला कमी कोताही को माफ करें। और जो जी, इवन जी। नॉर्मल आपने नेचुरल बेस लगाई है या नेचुरल मॉइस्चराइजर लगाया है, तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है ना कि उसमें पानी क्यों नहीं पहुंचा। अगर फर्ज करें, हमारा क्या फेस गीला नहीं हो जाता है अगर आपने कितना भी लोशन ऑयली लगाया, जब आप उसको 3 टाइम अपने फेस को रब करके वुदू करती हैं, तो क्या वो वेट नहीं होता फेस। जी, होता है हाँ। बिल्कुल। जी, हाँ, तो जी। मतलब इस ये मतलब ये उससे नहीं, इतना अपने आप को मुशक्कत में नहीं डालें कि आप पहले उसको उतारें फिर उसको, ऐसा तो नहीं है ना, नेचुरल वे है। जी, और अगर मॉइस्चराइजर वेट करने के लिए आपने वो अपने ज़रा स्किन ड्राई हो जाती है और लगाया हुआ है, तो उस पे भी वुदू का तो कोई लिंक नहीं है ना। वुदू देखिए, वुजू तोड़ने वाली चीज है या वो तो नवाकस से वुजू से इसका तो कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ, जैसे नेल पॉलिश है, या इवन जैसे हमने आटे के बारे में पढ़ा, कि जैसे आटा जी। हमारी उसमें नेल्स के अंदर फंस जाता है और पानी हुँ, स्किन तक नहीं पहुंचता। असल चीज क्या है कि पानी को स्किन तक पहुंचना चाहिए, ताकि इवन तब तो गुस्ल भी नहीं होता ना, गुस्ल भी नहीं होता। तो हम जी, वुदू जी। की बात करें, गुस्ल भी नहीं होता, इंसान पाक ही नहीं होता अगर उसके नेल पॉलिश रह गई या उसके आटा लगा रह अंदर वो ड्राई हो गया और नेल्स की स्किन के अंदर वाटर प्रॉपर नहीं गया, तो जी। वो तो नहीं होगा, गुस्ल भी नहीं होगा। ठीक है। जी। इंशाल्लाह जी। उम्मीद है कि आपको बात समझ आ गई। हाँ जी, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ये मैं बहुत सालों से मैं ऐसे कर रही हूँ। मुझे पता नहीं कि किसने बताया था, मैं ना बहुत ही हम्म, मुशक्कत में पड़ी हुई थी। इस वजह से मैंने मेकअप करना छोड़ दिया था। तो मेरे हस्बैंड मुझसे बहुत एंग्री होते थे कि आप मेकअप क्यों नहीं करती हो? मैंने कहा मुझे हर थोड़ी नहीं देर बाद ऐसा वज़ू करना कुछ पड़ता है, नहीं, तो नहीं इसलिए ऐसा। ना मैं नहीं करती हूँ। तो हम्म, मैंने मेरे ज़हन में नहीं, ये क्वेश्चन था, मैंने कहा मैं पूछूँगी किसी से हाँ, नहीं कि नहीं, क्या करना बारकल्लाहु चाहिए? फीकी, अल्लाह क्या ताला होता आपके है? इस क्वेश्चन को आपके लिए बायसे अजर बनाए। तो देखिए आमीन। बाज़ औक़ात हमें बहुत, हम सब में नाक़िसुल इल्म है, हम सब बहुत सी चीज़ें, क्योंकि इल्म तो बहुत गहरा एक समंदर है ना। और जी, जी। इस चीज को तो अल्लाह ताला ने पसंद फरमाया ना कि औरत अपने शौहर के लिए जेबो जीनत करे। तो आप जी, सल्लम जी। के जमाने में हुँ, भी मतलब वहां से भी हमें मिलता है कि साहबे कराम की जो वाइफ थी वो भी करती थी, उम्महातुल मोमिनीन के बारे में भी। तो कहीं भी नहीं ये बताया गया कि उसको उतार के वजू कर किया जाए। नेचुरल है जी, ना। देखिए जी। अभी जैसे सिस्टर अभी जूड़े की बात करी थी, जो भी चीज जी, जी। नेचुरल है ना, उसमें कोई जी, कबाहत नहीं है। कबाहत कब है, जी। जब हम आउट ऑफ द वे जाके चीजों को करते हैं। जी, बिल्कुल। अपने शौहर के लिए जरूर तैयार हो, वो करें, और जी, इंशाल्लाह अल्लाह के घर से उम्मीद है आपका वुदू भी हो जाएगा, आपकी नमाज भी हो जाएगी, और अल्लाह ताला हम सब से राजी भी होंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह, अच्छा, ठीक एक है। और बात थी कि जी। लिपस्टिक्स भी आजकल ऐसी हैं जो मैं उनका पढ़ती हूँ कि ये हलाल है, ये हलाल नहीं है।
تو لپسٹکس کون سی بھی کنٹری کی لگا لیں اس پہ بھی وضو ہو جائے گا؟ اس میں حلال چیزیں ہیں یا حرام چیزیں دیکھیے ہیں؟ اللہ کمی بیشی معاف کرے، اللہ کمی بیشی معاف کرے، اب یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا انگریڈینٹس کو. ظاہر ہے اگر کسی جی آپ جی نان مسلم کنٹری سے کوئی چیز خرید رہی ہیں تو بہتر ہے آپ اس کے انگریڈینٹس کو دیکھ لیے. وہ تو کھانے کے بارے میں بھی، کھانے کے جی بھی، جی پہننے کے بھی. ابھی دیکھیں ہم نے کیا پڑھا حدیث کے، ایون درندوں کی جو کھال ہے اس کے ایون آپ سے وسلم نے منع فرمایا، اس کو بچھانے سے بھی منع فرمایا. دیکھیے اور جی ایون اس کے پرس، اس کی چیزیں یوز کرنے سے بھی منع فرمایا نا. تو دیکھیے جی یہ جی چیز تو ہمیں ہر چیز میں، یہ تو آپ لپسٹک کی بات کریے نا، ہاں جی ہر معاملے جی میں بھی جی ہمیں اس کے انگریڈینٹس ضرور چیک کر لینی چاہیے کہ کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے جس سے ہماری عبادات پہ فرق پڑ رہا ہے. جی ٹھیک. اور انشاءاللہ بہت امید ہے کہ جو چیزیں مسلم کنٹریز میں بنتی ہیں اللہ ہی کی توفیق سے، لیکن پھر بھی چیک کر لیں اس کو. ہاں جی جی میں نے کیا ہے، کافی ہوں چیک کیا ہے. تو ہوں وہ ہوں اس میں ہے کچھ چیزیں ایسی نا جو کہ مطلب حلال نہیں ہے. مطلب یہ تو کسی بھی طریقے سے اجازت نہیں نا ہوگی کہ بھی کسی بھی کیڑے کو آپ لپسٹک میں کلر دینے کے لیے مار کر آپ یوز کر لیں. اللہ کبھی بیشی معاف کرے. بس وہی بات ہے سسٹر کہ ہمیں کوشش یہی کرنی ہے کہ بس مطلب حلال اور طیب کھائیں، بچوں کو کھلائیں، پھر حلال اور جی طیب پہنیں، لباس بھی پاک صاف ہو تاکہ ہماری عبادات صاف ستھری ہوں. اور یہ ہے جی کہ اب جو ہے جو بھی چیز ظاہر انگریڈینٹ تو چیک کرنا ضروری ہے کہ کوئی بھی چیز ہم ایون کھا رہے ہیں، جی پہن رہے جی ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں تو ہم کوشش کریں کہ اس کو چیک کر لیں. جی مطلب اس کا احتیاط کا انشاءاللہ. تقاضا یہی ہے. ٹھیک ہے. جی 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 ٹھیک ہے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکی. اللہ تعالیٰ آپ کے اس کوشچن کو بھی، جس نے بھی کیا اور جس نے شیئر کیا، اللہ تعالیٰ اس کو باعث برکت اور باعث رحمت بنائے. اب ہم اپنی ہاں کلاس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو بھی ہم نے سیکھا ان پوری احادیث سے، اللہ تعالیٰ جو بھی اس میں ہم سے کمی کوتاہی ہو گئی، اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے. اور جو ہم نے صحیح بات کی، اللہ تعالیٰ اس کو پسند فرما کے ہم سے راضی ہو جائیں اور اسے ہماری نجات کا ذریعہ بنائیں، اور تاکہ ہم دین کو آگے دوسروں تک پہنچائیں اور خود بھی اس پہ عمل کریں. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.